आदर से मैं हूं सफीउल्लाह। आप देख रहे हैं 4TV खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हैदराबाद को दरकार पानी सरबराह करने के लिए 2 नए ज़खायर आब तामीर करने का फैसला। वज़ीर आला की हैदराबाद पर तवज्जो। अंबरपेट पुलिस हेडक्वार्टर में गोली चल गई, एक कांस्टेबल हलाक। कत्ल, खुदकुशी या इत्तेफाकी हादसा, मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात का आगाज। फर्जी दस्तावेजात के जरिए पासपोर्ट बनाने की कोशिश, म्यांमार के 2 बाशिंदे और उनके 4 मददगार गिरफ्तार। और रास्ता चलने वाली खातून के साथ छेड़छाड़, बुलारम में होमगार्ड गिरफ्तार। और अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि हैदराबाद आलमी सतह पर एक अजीम शहर के तौर पर उभर रहा है। तेलंगाना हुकूमत और जीएचएमसी के इश्तराक से ड्राइवर कम ओनर स्कीम के तहत कचरे की निकासी के लिए ऑटो ट्रॉलीज को वज़ीर आला ने हरी झंडी दिखाई। इस मौके पर अपने खिताब में वज़ीर आला ने कहा है कि अजीम तर हैदराबाद में हर मकान के लिए 2 डब्बे फराहम किए जाएंगे और ट्रॉलीज के जरिए कचरे की निकासी अमल में आएगी। उन्होंने कहा कि सदियों पुरानी तारीख रखने वाले हैदराबाद शहर के साथ मुत्तहिदा आंध्रा के हुक्मरानों ने नाइंसाफी की है और उसे नुकसान पहुंचाया गया। चंद्रशेखर राव ने कहा कि शहर को साफ सुथरा रखने के लिए हुकूमत इक़दाम कर रही है। कचरे की निकासी हुकूमत की अवलीन तरजीह रहेगी। इसके अलावा शहर को 30 टीएमसी पानी फराहम करने के लिए 2 ज़ख़ीरे आब तामीर किए जाएंगे। वज़ीर आला ने बताया कि रामोजी फिल्म सिटी में 15 टीएमसी और केशवरम में 15 टीएमसी पानी के ज़ख़ीरे आब तामीर किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि जीएचएमसी के हुदूद में सड़कों की तामीर पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। इस मौके पर रियासती वज़रा एन नरसिम्हा रेड्डी, महेंद्र रेड्डी, पद्मा राव, मजलिसी अरकान मुखन्नना और कमिश्नर जीएचएमसी जनार्दन रेड्डी भी मौजूद थे। शहर में पानी की किल्लत और दिगर बल्दी व बरकी मसाइल पर मजलिसी अरकान असेंबली ने जीएचएमसी कमिश्नर से नुमाइंदगी की है। मोहतमद उमूमी मजलिस सैयद अहमद पाशा कादरी ने बताया कि जनार्दन रेड्डी ने, जो जीएचएमसी कमिश्नर के अलावा वाटर वर्क्स के एमडी भी हैं, मजलिसी अरकान को तयक़ुन दिया है कि मजीद चंद रोज़ में पानी की किल्लत और आलूदगी के मसले की यकसुई कर दी जाएगी और ज़ेर इल्तिवा बल्दी प्रोजेक्ट्स को भी जल्द मुकम्मल किया जाएगा। अरकान असेंबली जाफर हुसैन मिराज, कौसर मोहिउद्दीन के अलावा रुकन कौंसिल अल्ताफ हैदर रजवी भी इस मौके पर मौजूद थे। एक मीटिंग हुई जिसमें तमाम असेंबली के हल्के जात के अरकान असेंबली ने अपने जुमला मसाइल को पेश किया। और सबसे बड़ा मसला ये है कि इस वक्त जो कमिश्नर बल्दिया है वो वाटर्स के एमडी भी है। तो पहले वाटर्स के ऊपर बात की गई कि पानी की किल्लत है, काफ़ी लोगों को तकलीफ हो रही है और ये महीने में पानी की किल्लत कभी भी नहीं होती, लेकिन जो पानी का शार्टेज है वो तफसील के साथ हमारे एमडी साहब वाकिफ कराए। हम अब इसकी वजह से 8-10 दिन का टाइम मांगे हैं कि थोड़ी तकलीफ आवाम को पहुंचेगी। हम इसको अखबारों में, न्यूज़ चैनलों में भी ऐलान करेंगे। उसके बाद इंशाल्लाह गोदावरी की लाइन भी यहाँ पे कंप्लीट होंगी, उससे और सिंगूर से ये मुख्तलिफ ज़राए से पानी देने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तेलंगाना कांग्रेसी कायदीन ने बिहार में अजीम इत्तेहाद की कामयाबी को सेक्युलरिज्म की जीत करार दिया है। मीडिया से बात करते हुए पार्टी के कायदीन एम रवि और श्रावण ने कहा है कि दिल्ली में बड़ा मोदी और तेलंगाना में छोटे मोदी की हुकूमत से अवाम परेशान है। एम रवि ने कहा कि तेलंगाना में किसानों के मसाइल को नज़रअंदाज किया जा रहा है। इस मौके पर श्रावण ने बिहार के इंतखाबात में अजीम इत्तेहाद को कामयाब करने पर बिहार के अवाम को मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि साल 2019 में नरेंद्र मोदी का मुकाबला राहुल गांधी से होगा। श्रावण ने इस उम्मीद का इजहार किया है कि जिस तरह बिहार के अवाम ने बड़े मोदी को शिकस्त दी है,
इसी तरह वरंगल के ज़िमनी इंतखाब में अवाम छोटे मोदी KCR को शिकस्त देंगे। साबिक रुकन पार्लियामेंट मधु याशकी गौड़ ने कहा है कि बिहार में समाज के तमाम तबकात ने अपने इत्तेहाद का मुजाहरा करते हुए नरेंद्र मोदी और अमित शाह के घुमंड को चिकनाचूर कर दिया है। मीडिया से बात करते हुए मधु याशकी गौड़ ने कहा कि सबका साथ और सबका विकास के नाम पर अवाम को गुमराह किया गया। साबिक रुकन पार्लियामेंट ने कहा कि TRS ने भी किसानों के कर्ज माफी और दीगर वादों को फरामोश कर दिया है और वरंगल के ज़िमनी इंतखाब में अवाम KCR को सबक सिखाएंगे। बिहार के असेंबली इंतखाबात में 24 मुस्लिम अरकान असेंबली मुंतखब हुए हैं। 243 रुकनी असेंबली में 10% के तनासुब से मुस्लिम अरकान असेंबली का मुंतखब होना दीगर रियासतों के मुसलमानों के लिए एक सबक है। अगर मुत्तहिदा तौर पर मुसलमान राय दहिंदे अपने वोट का सही इस्तेमाल करते हैं तो न सिर्फ रियासती कानूनसाज असेंबलियों बल्कि लोकसभा में भी मुस्लिम अरकान की नुमाइंदगी में इजाफा हो सकता है। बिहार के असेंबली इंतखाबात में 24 मुस्लिम अरकान असेंबली मुंतखब हुए हैं। 243 रुकनी असेंबली में 24 मुस्लिम अरकान असेंबली 10% तनासुब के साथ मुंतखब हुए। RJD से 12, कांग्रेस से 6, जनता दल के 5 और CPM से 1 रुकन असेंबली मुंतखब हुआ। बिहार के राय दहिंदों ने मुस्लिम उम्मीदवारों को कामयाबी दिलाकर एक मिसाल कायम की है। दीगर रियासतों में भी जहां पर ऐसे कई हल्के जात हैं जहां पर मुस्लिम राय दहिंदे बादशाहगर मौक़िफ़ रखते हैं, उन्हें भी बिहार के इंतखाबी नतीजे से सबक लेना चाहिए। अगर तेलंगाना की बात की जाए तो यहाँ भी तकरीबन 14 मुस्लिम अरकान असेंबली मुंतखब होने चाहिए। दीगर रियासतों में भी मुस्लिम उम्मीदवारों को ज़्यादा से ज़्यादा नुमाइंदगी का मौका फराहम किया जाना चाहिए ताकि मुल्क की बेशतर रियासतों में मुसलमान पसमानदगी का शिकार हैं और उनका हमेशा से सियासी इस्तेसाल किया जाता रहा है। अगर मुस्लिम उम्मीदवारों की नुमाइंदगी ज़्यादा हो तो उससे उनके मसाइल भी हल हो सकते हैं और हुकूमत भी उनकी बात सुनने पर मजबूर होगी। बिहार के असेंबली इंतखाबात में अजीम इत्तेहाद की कामयाबी पर गांधी भवन में जश्न मनाया गया। पार्टी कारकुनों में मिठाइयाँ भी तकसीम की गई। पार्टी के सीनियर कायदीन भी इस मौके पर मौजूद थे। बाद में मीडिया से बात करते हुए सीनियर लीडर M शशिधर रेड्डी ने कहा है कि बिहार के अवाम ने फिरका परस्तों को शिकस्त दी है। उन्होंने कहा कि बिहार के इंतखाबी नतायज मुल्क की कौमी सियासत पर भी असरअंदाज होंगे। शशिधर रेड्डी ने कहा है कि 40 नशिस्तों पर मुकाबला करते हुए कांग्रेस ने 27 नशिस्तों पर शानदार कामयाबी हासिल की है। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी और रुकन असेंबली चार मीनार सैयद अहमद पाशा खादरी ने सैयद अली चबूतरा के एक सरकारी दवाखाने में मिशन इंद्रधनुष फेज 2 का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर डॉक्टरों ने कमसिन बच्चों को पोलियो की खुराक पिलाई और टीका अंदाजी भी की गई। अहमद पाशा खादरी ने मीडिया को बताया कि बच्चों को पोलियो खुराक पिलाने और टीका अंदाजी से बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों से महफूज रहते हैं। उन्होंने बच्चों के वालिदैन को मशवरा दिया है कि वो अपने बच्चों की सेहत का खास ख्याल रखें। सैयद अली चबूतरे में गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आज बच्चों को जो वैक्सीन देते और पोलियो के इंजेक्शन देते उसका एक मिशन का इफ्तिताह हुआ। जो कम उम्री में बच्चों को टाइम टू टाइम अगर ये इंजेक्शन ना देते रहे तो फ्यूचर में बड़े होकर बच्चों को बड़ी बीमारियों से बच्चे महफूज रहते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से स्पेशली तौर पर एक मिशन के जरिए तहरीक चल रही है। हर एरिया में ये कैंप कायम करके बच्चों को इंजेक्शन दे रहे हैं और पोलियो ड्रॉप पिला रहे हैं। मैं आपके चैनल के ज़रिए पब्लिक से आवाम से अपील करता हूँ कि इससे इस्तेफादा करें। बच्चों की सेहत का ख़ास ख्याल रखना माँ बाप की ज़िम्मेदारी है, बहुत ज़रूरी है। अगर ये इंजेक्शन लेते रहें या पोलियो ड्रॉप लेते रहें तो इससे बच्चों को फ्यूचर में कोई बड़ी बीमारियाँ नहीं आती, बच्चों को बीमारियों से हिफाजत रहती, तहफ़्फ़ुज़ रहता। रुकन असेंबली मलकपेट अहमद बलाला ने कहा है कि आइंदा तालीमी साल से खानगी और सरकारी मदारिस में उर्दू को लाजमी निसाब के तौर पर शामिल करने के लिए मजलिस नुमाइंदगी करेगी। गांधी भवन में कौमी तिबी यूनानी और तिब नबवी सेमिनार से खिताब करते हुए अहमद बलाला ने कहा है कि उर्दू ज़ुबान को अगर तालीमी निसाब में लाजमी करार दिया जाता है तभी उर्दू की सही खिदमत होगी। सेमिनार के दौरान तिब यूनानी के शोबे में बेहतर खिदमात अंजाम देने वालों को अवार्ड से भी नवाजा गया। सेमिनार से डॉक्टर मुश्ताक अहमद सदर AUTC, डॉक्टर मोहम्मद अताउल्लाह शरीफ नायब सदर
AIUTC کے علاوہ دیگر نے بھی خطاب کیا۔ اس موقع پر ایک سیمینار کی رسم اجرا بھی عمل میں آئی کہ جس طریقے سے فرسٹ لینگویج ہندی یا تیلگو کوئی لینا چاہے، کوئی پڑھنا چاہے تو ہندی پڑھ سکتا ہے، کوئی پڑھنا چاہے تو تیلگو پڑھ سکتا ہے، کوئی پڑھنا چاہ رہا تو اسپیشل انگلش پڑھ سکتا ہے، لیکن اردو صرف اردو میڈیم میں رہ گئی۔ تو ہم نے چیف منسٹر صاحب سے کہا اور چیف منسٹر نے فلور آف دا ہاؤس کے اوپر وعدہ کیا کہ ہر اسکول کے اندر اردو ایز اے سبجیکٹ ایک لینگویج کمپلسری کیا جائے گا۔ اور انشاءاللہ تعالی اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک اگر سے ہم خالی اردو میڈیم کے اسکولز کی ڈیولپمنٹ کی بات کریں گے تو اس سے اردو عام نہیں ہوگی، کیونکہ آج آپ اور ہم ہی ہمارے بچوں کو اردو میڈیم میں شریک کرانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اگر سے چاہے وہ انگلش میڈیم ہو، چاہے تیلگو میڈیم ہو، چاہے ہندی میڈیم ہو، چاہے کوئی میڈیم ہو، جس طریقے سے ہندی اور تیلگو آپ لازمی رکھتے ہیں اسی طریقے سے ہر اسکول میں اردو لینگویج بھی کمپلسری رکھنا ضروری ہے، چاہے گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ اسکول۔ ہمارے بچوں کے اوپر بات ہے، جب تو والدین کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ بھئی ہندی کی جگہ ہمارا بچہ اردو لے سکتا ہے، تیلگو کی جگہ ہمارا بچہ اردو لے سکتا ہے، کوئی باقی کے تو سب سبجیکٹ انگلش میں پڑھتا ہے، لیکن ایک اردو ایک لینگویج اگر سے ہم اسکولز کے اندر کمپلسری کروائیں گے تو ہی صحیح خدمت اردو کے ساتھ ہوگی۔ آج ہندی میڈیم میں ہمارے بچے نہیں پڑھتے لیکن ہندی سے واقف ہیں، اس کی وجہ کہ ایک لینگویج ہندی کی اسکولز میں ہے۔ تو اسی طرح کے اوپر انشاءاللہ تعالی آنے والے اکیڈمک ایئر کے ساتھ مجلس اتحاد المسلمین پرزور طریقے سے اس کی نمائندگی کرے گی کہ آنے والے اکیڈمک ایئر میں تمام چاہے خانگی ہو یا گورنمنٹ مدارس ہو اس کے اندر اردو ایز اے لینگویج کمپلسری کیا جائے۔ وائسر کانگریس پارٹی کے سربراہ جگن موہن ریڈی جاریہ ماہ کے آخر میں کاکیناڈا میں آندھرا پردیش کو خصوصی درجہ دینے کے سلسلے میں پوا بھیری میں حصہ لیں گے۔ جگن موہن ریڈی نے اس سلسلے میں پیر کو مغربی گوداوری کے قائدین کے ساتھ ایک اجلاس بھی منعقد کیا ہے۔ ضلع میں پارٹی کو مستحکم بنانے کے سلسلے میں بھی بات چیت کی گئی۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پارٹی لیڈر دھرما پرساد راؤ نے بتایا کہ ریاست میں کسان مشکلات کا شکار ہیں، اقل ترین قیمت ادا نہیں کی جا رہی ہے، دیہاتوں کی حالت بھی ابتر ہے اور حکومت عوام کے مسائل پر توجہ نہیں دے رہی ہے۔ عادل آباد کے کسانوں نے تخم تیار کرنے والی دیر کمپنی پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے محکمہ زراعت کے کمشنر کے دفتر کے روبرو دھرنا دیا۔ احتجاجی کسانوں نے بتایا ہے کہ حکومت کی طرف سے ابھی تک کمپنی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی، جبکہ نقلی تخم اور کھاد کی وجہ سے کسانوں کو نقصان ہوا ہے اور کئی کسان خودکشی بھی کر چکے ہیں۔ کسانوں نے انتباہ دیا ہے کہ اگر فوری طور پر اس سلسلے میں کوئی کارروائی نہیں کی گئی تو احتجاج میں شدت پیدا کی جائے گی۔ مقت خیرتآباد کے درجنوں کانگریسی ذمہ داروں نے دارالسلام میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی سے ملاقات کی اور کانگریس چھوڑ کر مجلس میں شامل ہونے کا اعلان کیا۔ مقت کے صدر ابتدائی مجلس عبدالکریم الدین کے ہمراہ سید یونس اور ان کے ساتھیوں نے مجلسی لیڈر یاسر عرفات کے ساتھ بیرسٹر اویسی سے ملاقات کی۔ انہوں نے بتایا کہ وہ جوش و خروش کے ساتھ مجلس کے پرچم تلے عوام کی خدمت انجام دیں گے۔ سدی پیٹ کے ایک تیلگو صحافی کی اچانک گرفتاری پر ضلع میدک کے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا کی تنظیموں نے احتجاجی دھرنا منظم کیا۔ تفصیلات کے مطابق ساکشی کے رپورٹر پربھاکر کو سنگاریڈی پولیس نے گرفتار کر کے عدالتی تحویل میں دے دیا۔ پربھاکر کی گرفتاری کے لیے ضلع ایس پی سومتی کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ITI کالج سے کلکٹر آفس تک ایک ریلی نکالی گئی۔ احتجاجیوں نے کلکٹر رونالڈ روز کو ایک یادداشت پیش کی جس میں 3 دن کے اندر بی سومتی کا تبادلہ کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ رونالڈ روز نے احتجاجیوں کو تیقن دیا ہے کہ وہ موصولہ یادداشت کو وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کو پہنچائیں گے۔ احتجاجیوں نے بی سومتی کا تبادلہ نہ کرنے کی صورت میں ریاستی سطح پر احتجاج منظم کرنے کی دھمکی دی ہے۔ اس موقع پر احتجاجیوں نے سومتی کے خلاف زبردست نعرے بازی بھی کی۔
پان منڈی کے علاقے میں واقع قبرستان میں خبروں کو مسمار کرتے ہوئے مالی فوائد کے لیے جگہ استعمال کرنے کی شکایت سامنے آئی ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق قبرستان کی جگہ ڈیری فارم، گلاس کا گودام اور پکوان کے لیے کرائے پر دی گئی ہے۔ مقامی افراد نے وقف بورڈ کے ذمہ داروں کو متوجہ کرنے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ قبور کی بے حرمتی نہ ہو سکے۔ پنجا گٹے میں واقع نمس ہاسپٹل میں ایک ڈاکٹر نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق وجے کمار فزیو تھراپی میں پی جی مکمل کرنے کے بعد نمس میں انٹرنشپ کر رہا تھا۔ وجے کمار کی لاش نمس کی بلڈنگ کی 6ویں منزل پر رسی سے لٹکی ہوئی پائی گئی۔ ساتھ ہی ڈاکٹرز نے فوری پولیس کو اطلاع دی۔ گھریلو مسائل وجے کمار کی خودکشی کی وجہ بتائے جا رہے ہیں۔ پولیس نے لاش کو مردہ خانہ منتقل کیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ امبرپیٹ پولیس ہیڈ کوارٹر میں ایک کانسٹیبل خواجہ معین الدین کی مشتبہ حالت میں موت ہو گئی۔ اطلاع ملنے پر پولیس کے اعلیٰ عہدیدار مقام واقعہ پہنچ گئے اور کلوز ٹیم کو بھی طلب کر لیا۔ ڈی سی پی عزت روندر نے بتایا ہے کہ اچانک گولی چل جانے کی وجہ سے ان کی موت ہوئی ہے۔ خودکشی، قتل اور اتفاقی حادثہ تینوں زاویوں سے اس واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ مہلک خواجہ معین الدین نلگنڈے کے ساکن بتائے گئے ہیں۔ راجندر نگر پولیس نے علاج کے نام پر ایک لڑکی کے ساتھ ناشائستہ سلوک کرنے والے خود ساختہ بابا کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ٹولی چوکی حکیم پیٹ کے رہنے والے صادق حسین نے اس سے رجوع ہونے والی خاتون اور اس کی لڑکی کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر پہلے علاج کرنے کا وعدہ کیا اور پھر مالی مدد کرنے کا بھی تیقن دیا۔ لڑکی کو اپنے دفتر اکبر ہلز بلا کر صادق نے اس کے ساتھ ناشائستہ سلوک کیا اور جنسی طور پر ہراساں کیا۔ متاثرہ لڑکی کی شکایت پر پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے صادق کو گرفتار کر لیا ہے اور اس کے خلاف 354(a) کے تحت مقدمہ درج کرتے ہوئے ریمانڈ میں لے لیا ہے۔ راستہ چلنے والی خاتون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے والے ہوم گارڈ کو گرفتار کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق بلارم میں راہ چلنے والی خاتون کے ساتھ یادیا نامی ہوم گارڈ نے چھیڑ چھاڑ کی۔ مقامی افراد نے یادیا کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ شہر کے کرمن گھاٹ کے گایتری نگر علاقے میں لاری نے اسکول بس کو ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں بس الٹ گئی جس کی وجہ سے 3 طلبہ اور آیا زخمی ہو گئے۔ دوسری طرف کرمن گھاٹ کے علاقے میں ہی آٹو بے قابو ہو کر الٹ گیا جس کی وجہ سے 3 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو مقامی دواخانے میں شریک کروا دیا گیا ہے۔ گولکنڈے کے علاقے احمد کالونی میں سیلنگ لینڈ کی وجہ بتا کر ایک مکان کی تعمیر روک دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق پلاٹ کے مالک گزشتہ 15 سال سے ٹیکس ادا کرتے آ رہے ہیں اور جب تعمیر کا آغاز ہوا تو ڈپٹی تحصیلدار راج کمار وہاں پہنچ گئے اور تعمیر کو رکوا دیا۔ متاثرہ شخص نے بتایا کہ ان کی اراضی سیلنگ لینڈ کے تحت آتی ہی نہیں، پھر بھی انہیں ہراساں کیا جا رہا ہے۔ بہادرپورہ پولیس نے فرضی دستاویزات کے ذریعے پاسپورٹ بنانے والے میانمار کے 2 باشندوں اور ان کی مدد کرنے والے 4 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ میانمار کے رہنے والے رفیق، عزیز، کریم اور سلیم چند سال قبل کولکتہ سے ہوتے ہوئے حیدرآباد آئے تھے اور یہاں پر مزدوری کیا کرتے تھے۔ چاروں افراد ناکافی آمدنی کے پیش نظر خلیجی ملک جا کر ملازمت کرنا چاہتے تھے، لیکن اس کے لیے انہیں پاسپورٹ کی ضرورت تھی۔ اس دوران انہوں نے پاسپورٹ کی تیاری کے لیے نذیر خان کی مدد حاصل کی، جو RTA خیرتآباد کا ایجنٹ بتایا گیا ہے، اور پھر غوث خان، عرفان اور محمد غوث کی مدد سے فرضی شناختی کارڈ، ووٹر ID کارڈ
اور آدھار کارڈ بناتے ہوئے پاسپورٹ حاصل کرنے کے لیے درخواست داخل کی تھی۔ پولیس نے ملزمین کے خلاف پاسپورٹ ایکٹ اور امیگریشن کے تحت مقدمہ درج کرتے ہوئے انہیں عدالتی تحویل میں دے دیا ہے۔ چاروں ملزمین کے قبضے سے 2 پاسپورٹ بھی ضبط کیے گئے ہیں۔ ضلع رنگا ریڈی کے میڈچل ریلوے ٹریک پر انسانی جسم کے کٹے ہوئے اعضاء دستیاب ہوئے ہیں۔ اطلاع ملنے پر میڈچل پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر تفصیلات حاصل کی اور لاش کے بکھرے ہوئے اعضاء کو ریلوے پولیس کے حوالے کر دیا۔ ابھی یہ پتہ نہیں چل پایا ہے کہ نامعلوم شخص ٹرین کی زد میں آ کر ہلاک ہوا ہے یا اسے قتل کیا گیا۔ کومٹواڑی دبیرپورے میں ایک مکان کو آگ لگنے سے مکان جزوی طور سے جل گیا۔ اتوار اور پیر کی درمیانی شب مکان کو اچانک آگ لگ گئی، جس میں دیوالی تہوار منانے کے لیے پٹاخے رکھے گئے تھے۔ آتش زدگی کے اس واقعے میں گھر کے ساز و سامان کے علاوہ دوسری اشیاء بھی جل گئی۔ مقامی افراد نے فائر بریگیڈ کے پہنچنے سے پہلے آگ بجھانے کی کوشش کی، پھر فائر بریگیڈ نے مقام واقعہ پہنچ کر مکمل طور سے آگ بجھائی۔ آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ حیدرآباد کو درکار پانی سربراہ کرنے کے لیے 2 نئے ذخائر آب تعمیر کرنے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ کی حیدرآباد پر توجہ۔ امبرپیٹ پولیس ہیڈ کوارٹر میں گولی چل گئی، ایک کانسٹیبل ہلاک، قتل، خودکشی یا اتفاقی حادثہ، مختلف زاویوں سے تحقیقات کا آغاز۔ فرضی دستاویزات کے ذریعے پاسپورٹ بنانے کی کوشش، میانمار کے 2 باشندے اور ان کے 4 مددگار گرفتار۔ اور راستہ چلنے والی خاتون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ، بلارم میں ہوم گارڈ گرفتار۔ اسی کے ساتھ ہی 4 ٹی وی خبرنامہ یہیں ختم ہوا۔ اللہ حافظ۔